ایک کمیونیکیشن شیری ضلع بارہمولہ میں الیکٹرانک ترازو کے با اختیار ڈیلر جو آپ کے لیے لا رہے ہیں جدید ٹیکنالوجی سے لیس ترازو اپنے کاروبار میں شفافیت اور خریداروں کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے ان جدید ترازو کا استعمال کریں یہاں پر نئے ترازو دستیاب ہونے کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک ترازو کی تسلی بخش مرمت بھی کی جاتی ہے جدید و منفرد ناپتول آلات میں ہمارے پاس ویٹ بریج چکن سکیل ڈونگا سکیل سویٹ سکیل پرائس کمپیوٹنگ سکیل ہینگنگ سکیل چائنیز ہینگنگ سکیل دستیاب ہیں جبکہ ہمارے یہاں سی سی ٹی وی کیمرے نصب کرنے کی سہولیات بھی میسر ہیں تو تشریف لائیے شیخ کمیونیکیشنز نزدیک گرامین بینک شیری بارہ ملا فون نمبرات ہیں 9906939540 9469777926